बात हो गई कि हमारा जो प्रोडक्शन हाउस शुरू हुआ था, जो कि हर जगह पे मौजूद है, एबी क्रिएटिविटी के नाम से हमें ज़्यादा पहचान मिली, वो भी 2018 में ही शुरू हुआ था। अरे तो माशाल्लाह इसी के साथ हम दोनों एक साथ अपनी जिंदगी का सफर शुरू किया था, जिसमें आपने शायरी और हमने प्रोडक्शन हाउस और क्रिएटिविटी टीम के साथ आगाज किया था। तो आप यहाँ से आप कैसे बात करते हैं? बहरहाल मेरा अब्बास मिलगिरामी प्रोडक्शन प्रेजेंट्स सनाखारों की दुनिया, जन्नत ज़मीन पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व तौफ़ीक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम। नाज़रीन हज़रात, आप तमाम का खैर मक़दम है हमारे चैनल मोहरे विलायत 313 में। और हमारे इस चैनल पे नया सेगमेंट है जिसमें हम कोशिश करेंगे कि हमारे शहर हैदराबाद डेक्कन के मशहूर व मारूफ और बिलखुसूस सरकार मोहम्मद आले मोहम्मद की मदह की में जो आला तरीन खिदमात पेश करते हैं उन तमाम को लेकर आए और आपके दरमियान हाजिर करें, जिस सेगमेंट का नाम है सनाखारों की दुनिया जन्नत ज़मीन पे, जिसमें हम कोशिश करेंगे कि हैदराबाद के मशहूर व मारूफ मदह खान सनाखारों को, शायर अहले बैत को हमारे इस शो प्रोग्राम में बुलाए और बुलाकर आपके साथ आपके हमरा करे। और यहाँ पर हमें सब ये सादात हासिल हुई है कि हमारे साथ आज हमारे बचपन के दोस्त, हमारे अजीज़ व ख़ारिब, हमारे मोहल्ले के और बिलखुसूस मौला अली के और बिलखुसूस सनाखारों में, अहले शायरों में जो कि एक उभरते हुए सितारे हैं, हमारे दोस्त, हमारे भाई शायर अहले बैत अली जनाब मिर्ज़ा अब्बास अली उर्फ ज़ैन अब्बास साहब से मैं इनका इस्तक़बाल करूँगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मौला का करम है, आप सुनाएं क्या मिजाज है, कैसे चल रहे हैं, क्या मसरूफियात चल रहे हैं? क्योंकि अय्याम अज़ा भी गुजरा और अय्याम अज़ा के बाद बिल्कुल भी आपसे मुलाकात का मौका नहीं मिल रहा था। आपसे कुछ मतलब आप भी अपने काम में मसरूफ़, हम भी हमारे काम में मसरूफ़ रह रहे थे उसके बावजूद, लेकिन आज हम खुदावंद करीम का शुक्र अदा करते हैं और आपका भी शुक्र अदा करते हैं कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर आज हमारे साथ यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुए हैं। क्योंकि जैसे हमने इस सेगमेंट का ऐलान किया था तो लोगों में जज्बा बढ़ गया था, जस्तजू बढ़ गई थी। और जब ये लोगों को मालूम हुआ कि शायर अहले बैत मिर्ज़ा अब्बास अली ज़ैन, जो कि हमारे ही मोहल्ले से ताल्लुक़ रखने वाले उभरते हुए सितारे ही आने वाले हैं, तो तमाम लोगों की जस्तजू भी बढ़ गई थी। तो क्या मसरूफियात अभी आपके चल रहे हैं, किस तरह से आपका जॉब वगैरह चल रहा है? बहरहाल वही समझिए, जॉब चल रहा है, अय्याम अज़ा ख़त्म हुआ है। अय्याम अज़ा में तो बहरहाल नौहे चल रहे थे, नौहों पे काम चल रहा था, अभी ख़त्म हुआ है, अभी जॉब के सिलसिले है, जाना है जॉब पे, आना है। बहरहाल तो यही मसरूफियात में बिज़ी रह रहा हूँ। साथ में फिर अभी आप जानते हैं 11 इमाम की विलादत नज़दीक है और हबीब ने मज़ाहिर की विलादत नज़दीक है, तो उनके भी कलाम चल रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला कुछ दिन में जश्न भी होगा और इंशाअल्लाह कलाम पढ़ने की सआदत भी हासिल होंगी। तो बस वही चल रहे हैं समझिए, इंशाअल्लाह कलामों पे मेहनत, साथ में जॉब चल रही है। तो इसी मसरूफियात में मौका उतना नहीं मिल रहा है कि बाहर निकले और मिले। बहरहाल इंशाअल्लाह जल्द से जल्द ऐसे तो मुलाकात तो होते रहती है इंशाअल्लाह। लेकिन यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि आपकी आवाज़ से लगता नहीं है कि आपकी कुछ तबीयत ठीक है, तबीयत कुछ नासाज लग रही है, आपकी आवाज़ उस तरीके की नहीं है जिस तरह हमेशा होती थी, तो शायद आपको जी वही, अभी तो मौसम भी रुख बदल रहा है और साथ में जैसा मैं कहा कि जॉब पे भी जाना है, तो जॉब भी काफ़ी दूर है, 30 किलोमीटर का सफ़र है, तो जाना आना उसमें मौसम का रुख बदलने की तरफ से भी थोड़ी तबीयत नासाज है। बहरहाल लेकिन आप लोगों की दावत थी, आप लोगों ने बुलाया है, मैं भी शुक्रगुजार हूँ आपका कि इस शो में आपने मुझे इतना काबिल समझा कि इसकी दावत पेश करें। तो आपकी दावत पे, आपकी इस पे हाजिर है इंशाअल्लाह। जैसे आपसे ये सवाल था क्योंकि ये आज की जिस जनरेशन के हिसाब से अगर देखा जाए तो हर कोई बढ़ता है। अब बच्चों से पूछा जाए कि बताओ क्या पढ़ो, क्या बनना चाहोगे, कोई कहेगा नौहे खान बनूंगा, कोई मर्शिद खान बनूंगा, कोई कहेगा कि मैं ज़ाकिरी करूंगा। तो इसी जैसे कि अब आपने जो शायरी का रुख लिया है, तो मैं ये पूछना चाहूँगा कि आपका ये फ़न था, ये आपका पेशा, मतलब आपने खुद ही से ये चाहा कि किसी को देख के आपको वो हुआ कि मैं शायरी करूँगा,
یہ آپ کی فن کے مزاج میں آئے گا یا آپ کے پیشے کے مزاج میں؟ جی بھائی، یہ شاعری کو میں نہ فن کہوں گا نہ میں پیشہ کہوں گا، کیونکہ یہ شاعری میرا عقیدہ رہا ہے ہمیشہ سے. میں نے جب آغاز بھی کیا ہے تو اپنے عقیدے سے کیا ہے، نہ کہ فن اور پیشے کے نظریے سے. بہرحال دھیرے دھیرے ابھی اس میں جیسے آگے بڑھ رہا ہوں تو فن بھی سیکھ رہا ہوں تاکہ اپنے شعروں کو اور مضبوط اور وزندار کروں. بہرحال تو اسی لیے بس فن کی بھی کوشش چل رہی ہے، انشاءاللہ دھیرے دھیرے سیکھ رہا ہوں وہ بھی. لیکن شاعری کو میں اپنا عقیدہ سمجھتا ہوں اور انشاءاللہ مولا میرا یہ عقیدہ قبول کرے. بس آپ سب کے دعا کی گزارش ہے، بس انشاءاللہ مولا یہ خدمات، یہ عقیدہ قبول کرے مولا. یہ تو بہت بہترین چیز کہی آپ نے کہ آپ کا عقیدہ ہے، کیونکہ یہ آپ کے جملے پر ایک شاعر کا شعر یاد آ گیا، نہ جانے کس نے لکھا لیکن ابھی ذہن میں آ گیا کہ نیت خلوص جذبہ و ایثار دیکھ کر مولا نواز دیتا ہے معیار دیکھ کر. جس کے دل میں جتنی معرفت اہل بیت ہوتی ہے، جتنے دل سے جتنی مطلب شدت سے آپ اس کے دربار میں اپنا سر جھکاتے ہیں کہ اس کی عبادت کرتے، تو اسی طریقے سے وہ آپ کو جو بھی چیز ہے عطا کرتا ہے. جیسے کہ ابھی یہاں پر میں تو تقریباً ایسے باتیں ہیں کہ میں زیادہ کچھ جانتا نہیں ہوں، بالخصوص کیونکہ آپ میرے ساتھی بچپن سے رہے ہیں، ساتھ میں ہم نے اسکولنگ بھی کی، ساتھ میں ہم لوگ نے مدرسوں میں بھی گئے. لیکن یہاں پر آ کر خداوند کریم نے دونوں کا رخ الگ کر دیا. آپ کو شاعری کی سعادت عطا ہوئی تو ہمیں ذاکری کی، اور اس طریقے سے آپ لوگ کی مہمان نوازی کی جو ہے سعادت مجھے حاصل ہوئی. تو اسی کے ساتھ جس طرح سے آپ نے کہا عقیدہ آپ کا ہے شاعری کے اوپر، تو یہ جو آپ نے شاعری کا عقیدہ اپنا اختیار کیا ہے کہ کیونکہ ہر کوئی کسی نہ کسی کو دیکھ کے انسپائر ہوتا ہے، کسی کو دیکھ کر حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تو اسی کے ساتھ آپ کے کوئی استاد ہے یا کس کے ذریعے سے آپ کو ہمت افزائی ہوئی کہ آپ اور آگے بڑھے، اپنے اشعار لکھے، اپنے کلام لکھے؟ کیونکہ محرم میں ہم نے اس سال محرم میں بالخصوص ہمارے محلے کے لوگوں نے، کافی لوگوں نے یہ جان لیا کہ کس درجے کے آپ شاعر ہو. اور یہ مولا امام رضا کا بھی خاص کرم ہے تمام شاعروں پر. تو بس یہی پوچھنا ہے کہ آپ کے جو استاد ہیں جس سے آپ کو ہمت افزائی ملی آپ کے شاعری میں، تو یہ بتائیے کہ کون ہے؟ بہرحال میں استاد تو ہمارے محسن کمال رضوی صاحب ہے، جو ذاکر بھی ہے، جو شاعر بھی ہے، جو ناظم بھی ہے. بہرحال لیکن حوصلہ افزائی کی جو بات آپ نے کری ہے کہ حوصلہ افزائی، تو میں حوصلہ افزائی کے لیے میں کہوں گا کہ استاد سبط جعفر صاحب شہید جو میرے ہمیشہ سے ایک حوصلہ افزائی کے لیے ایک رہے، کہ شروع سے جب میں شاعری نہیں کرتا تھا تبھی بھی میں تقریباً استاد سبط جعفر صاحب کے منقبت رہو یا نوحے یا سوز میں سنتا تھا. تو کئی اس میں انہوں نے شعر کہے کہ عشق جب تک نہ ہو شعر ہوتا نہیں، مجھ میں کب اہلیت تھی تیری مدح کی، میرے مولا میں قرباں تیرے عشق. سبط جعفر کو بھی شاعری آ گئی. بہرحال ان کے شعر سنتا تھا تو بہرحال اس کو مطلب اپنے عقیدت میں بہرحال اسی میں مست رہتا تھا، بس شعر سن کر اس کو سمجھنے کی کوشش کرتا تھا، لیکن ایسا شاعری نہیں تھا، بس شعر سنتا تھا. لیکن دھیرے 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 میرا عقیدہ ایسا جاگا کہ میں نے ایک مصرع کہا. اس کے بعد سبط جعفر صاحب کی ایک زمین ہے، اسی میں زمین میں ایک مصرع کہا تھا کہ دم دم ہر دم میری زباں پر نام محمد نام علی ہے. تو جب یہ مصرع کہا تو ایک الگ ہی جذبہ پیدا ہوا کہ ارے یہ مصرع مطلب مولا کے کرم سے عطا ہوا ہے. تو میں فوراً ایک جستجو پیدا ہوئی کہ اس کے آگے بھی کچھ کہوں، مطلب اس میں آگے بڑھاؤں. تو بہرحال میں اپنے گھر میں ہی، جیسا ہمارے خالو ہے اور شروع سے مجھے ہر چیز کی عزاداری میں، ہر چیز میں ہمیں آگے بڑھایا. بہرحال جو مرثیہ خان بھی ہے سید افتخار حسین عابدی، ان کو میں نے جا کے کلام سنایا، مطلب مصرع سنایا کہ دم دم ہر دم میری زباں پر نام محمد نام علی. تو بہرحال انہوں نے مجھے کہا، وہاں سے دھیرے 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 جذبات آگے ہوئے، جستجو بڑھی، وہاں سے میرا آغاز تھا سمجھیے. اس کے بعد دھیرے سبھی نے مجھے، گھر والوں نے بالخصوص ہمارے ممی نے، مطلب ہمارے والدہ نے اور ہمارے والد نے ہمیشہ مجھے ایک
حوصلہ افزائی کری کہ شعر کہنے میں، اور ہمارے نانی نے. تو بہرحال آگے بڑھتے بڑھتے بہرحال میں نے کوشش جاری رکھی. 24 رجب تھی جب میں بہرحال یہاں پہ ہمارے مولالی میں محسن کمال رضوی صاحب جو مجلس پڑھتے ہیں، تو 24 رجب کے دن میں نے محسن کمال قبلہ کو میں نے اپنے اظہار کیا، اپنے عقیدے کا، اپنی جستجو کا اظہار کیا. قبلہ ایسا مصرع ہوا ہے، اور بہرحال مجھے خواہش ہے کہ میں شاعر بنوں. اور بالخصوص مولالی میں آپ واقف ہی ہے کہ یہاں پہ نہ شعرا ہے، مطلب یہاں پہ شاعری سیکھنے کے لیے بہت کم ذریعہ ہے. یہاں پہ اتنا کوئی بھی مولالی سے شاعر ابھی ابھر کے نہیں آیا ہے. تو بہرحال میں نے اسی لیے محسن کمال قبلہ کو اپنا بتایا ہے کہ میں شاعری میں مطلب جستجو رکھتا ہوں، کوشش کرنا چاہتا ہوں. تو وہاں سے قبلہ نے مجھے سکھایا، اور قبلہ نے ہی آج جو بھی ہوں بہرحال جتنی بھی شاعری سیکھی ہے اس میں بہت بڑا ہاتھ اور بہت چیزیں محسن کمال قبلہ نے مجھے سکھایا، اور مولا نے آباد رکھے. تو اس طرح سے کم سنی اور اتنا بڑا جذبہ ہونا یہ کوئی عام چیز نہیں ہے، کیونکہ سب سے پہلی چیز ہم بھی دیکھتے ہیں کہ جب بھی ہم کوئی چیز شروع کرتے ہیں تو سب سے پہلی چیز ہوتی ہے کہ بیک گراؤنڈ سپورٹ چاہیے ہوتا ہے، یا تو کوئی فیملی ممبر ہو یا دوست احباب ہو. لیکن الحمدللہ آپ نے اتنا اچھا نصیب پایا کہ آپ کے گھر والوں نے بھی آپ کو بخوبی آپ کا ساتھ دیا، آپ کے دوست احباب نے بھی. تو یہاں سے جو اگلا رخ کروں میں سوال کا، تو اس سے پہلے چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گا کہ جس طریقے سے آج کل کا جنریشن ہو گیا ہے، اس جنریشن کے حساب سے، کیونکہ کافی لوگ ایسے ہیں کہ قبلاؤں کو سن کر گریا بہت کم ہو رہا ہے آج کل، کیونکہ جو نوحوں پہ زیادہ لوگ آج توجہ دیتے ہیں. تو جس طریقے سے آپ نے کلام لکھے تھے مولا علی اکبر علیہ السلام کے اوپر، اور مولا شہزادہ قاسم، مولا امام رضا کے حوالے سے آپ نے جو نوحے لکھے تھے، بہت ہی پسندیدہ اور بہت ہی میں کہوں گا مصائب اور کٹھن مصائب بھی اتنے مطلب اس طریقے کے تھے کہ آگے والا سمجھ پائے. تو میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ مطلب ایک کوشش رہی ہے کہ اس طریقے کے نوحوں کو آگے بڑھایا جائے، آگے شاعروں کو بڑھایا جائے. تو یہی میرا سوال ہے کہ اب تک آپ کے جو کلام آپ نے لکھے تو آپ نے مطلب کن لوگوں کو دیے، جس طرح سے کہ آج ہمارے حیدرآباد میں تو بالخصوص یہ ایک موضوع ہے کہ ایک انجمن ہے، اس انجمن کے حوالے سے ایک شعرا ایک انجمن کو دیتے ہیں. تو اسی طریقے سے آپ نے اب تک کتنے کلام نوحوں میں یا منقبتوں میں لکھے، اور کتنے لوگوں کو آج تک آپ نے دیے، کہ جیسے کہ انجمن ہو گئی یا کوئی آپ کے بھائی یا کوئی قریبی کو آپ نے کلام دیے؟ جی کلام تو ویسے میں نے قریب میں کہوں گا 40 یا 50 کلام منقبت اور نوحے تمام نعت ملا کر اگر کہیں گے تو قریباً 50 کے قریب یا بہرحال 40 تو قریب میں نے کلام کہے ہیں، جس میں نوحے میں نے زیادہ تر نوحے میں نے اپنی انجمن، یہاں کی جو مولا علی کی انجمن ہے حیدری، تو اسی انجمن میں نے اپنے کئی کلام اپنے نوحے دیے ہیں. اور ایک نوحہ میں نے جب آغاز میں نوحہ جب کیا تھا تو سب سے پہلے جو میں نے نوحہ دیا وہ انجمن اصغری جو خان نگر کی انجمن ہے. تو بہرحال میں نے انہیں بھی نوحہ دیا ہے جو علی اکبر السلام سے ہے، مطلب علی اکبر السلام کا نوحہ ہے. تو پہلے ان کو دیا. بہرحال یہاں کی بھی انجمن کو میں نے نوحے دیے ہیں. اور قصیدوں میں بھی دیکھا گیا تو جو چراغ ولا جو کتاب چھپی ہے اس میں بھی مجھے کتاب وہ PDF ہے، اس میں بھی میرے 2 قصیدے ہیں سمجھیے، جو تقریباً ہمارے جو خالو ہے جو قصیدہ خان مرثیہ خان ہے سید افتخار حسین عابدی، تو انہوں مطلب پڑھتے ہیں تقریباً تو 2 قصیدے، ایک علی اکبر السلام اور ایک کربلا پر 2 قصیدے اس میں بھی ہیں. اور کئی کلام ہیں، بہرحال میں خود پڑھتا ہوں، کئی کلام میرے دوست پڑھتے ہیں. بہرحال بس چل رہا ہے سمجھیے کلام، انشاءاللہ مولا کریں گے. ابھی تو آغاز ہے، ویسے آگے اگر مولا یہاں پر عطا کریں گے تو کتنی زندگی ہے جب تک کلام کہیں گے انشاءاللہ. ویسے تو جو سوالات میں نے سوچا تھا کہ یہ سوال ان سے کروں گا، لیکن اس کے بعد
ابھی جس طرح سے ان کی گفتگو جاری ہوئی, گفتگو کے درمیان میں میں نے بھی دیکھا ہے کہ ہمارے انجمن کو جب یہاں پہ نوحے دیے گئے تھے تو تقریباً عنقریب اس میں مولا علی اکبر علیہ السلام کا کافی زیادہ ذکر کیا گیا. تو اسی طریقے سے آپ کا پہلا کلام جو آپ نے شاعری شروع کی تھی, کلام لکھنا شروع کیا تو وہ بھی کلام شہزادی علی اکبر کا تھا. تو میرے سوال یہ ہے کہ کیا آپ کو مطلب مولا علی اکبر علیہ السلام سے ایک الگ نسبت ہے کہ جیسے ہر شاعر اپنے اپنے رخ میں لکھتا ہے, جیسے کہ اب مشہور و معروف اگر شعراء کا تذکرہ کیا جائے جیسے کہ میر تکلم حسین صاحب جو کہ پاکستان سے ہیں, اب انہیں شاعر امام زمانہ کہا گیا ہے. ویسے ہی کافی دوسری دیگر شعراء ہیں جن کو ایک ایک لقبات ملے ہیں. تو اسی طریقے سے آپ کا کون سا مطلب اس طرح سے کوئی لقب آپ کو جو دیا گیا؟ یہ تو میرا تو آغاز ہے, تو ایسا کوئی لقب نہیں, بس مدح خان ہوں, شاعر اہل بیت ہوں, تمام اہل بیت کے تمام معصوم کے کلام کہتا ہوں. بس ابھی تو لقب ابھی بہت دور کی بات ہے. تو ابھی تو ہمیں بس مولا کا غلام, مولا کا نوکر, مولا کی خدمت میں بس اپنے جو بھی جتنا بھی ہو سکے بس خدمت انجام کرنا ہے. تو بہرحال آپ جو علی اکبر السلام بولے, بے شک شروع سے مجھے ایک الگ انسیت رہی ہے علی اکبر السلام سے کہ میں انہیں کے کلام سے بہرحال نوحوں میں بالخصوص علی اکبر السلام کا جب نوحہ کہتا ہوں تو مجھے ایک خود کئی ذاکر بھی کہتے ہیں کہ مصائب علی اکبر السلام کے بیان کرنا بہت مشکل ہے. تو نوحوں میں جبھی بھی علی اکبر السلام کا ایسا تذکرہ ہوتا ہے, جب خیال علی اکبر السلام پہ جاتا ہے تو مصائب اندر سے نکلتے ہیں, دل اندر سے مچل جاتا ہے. ویسے ہر کربلا کے شہید, ہر معصوم کی شہادت عظیم ہے, بہت درد ہے ہر شہادت میں, لیکن ایک جوان رہنے کے حساب سے سمجھو یا پھر ایک الگ انست ہے کہ علی اکبر السلام کا جب مصائب میں کلام کہتا ہوں ایک دل بھر آ جاتا ہے, ایک کلام میں بھی ایک الگ تاثیر پیدا ہو جاتی ہے, ایسا لگتا ہے. بس ویسے تو عطا ہے مولا کی طرح ہے مولا کا, بس ہر معصوم پہ انشاءاللہ مولا چاہے تو ہر معصوم پہ کلام انشاءاللہ میں کہوں گا ضرور انشاءاللہ. ویسے تو بہت اچھی بات کہی آپ نے کہ علی اکبر سننا نہ کہنا اتنا آسان ہے, لیکن جب یہ بات آئی ابھی ذہن میں پھر ایک بات آ گئی میری کہ معافی چاہوں گا کیونکہ میں نے سوالات کچھ اس طرح سے ڈیسائیڈ نہیں کی تھے کہ آپ سے یہی سوال کروں گا, یہ آپ کو سوال دے دوں گا کہ اسی کے ساتھ جواب نہیں, ایسا کچھ نہیں تھا کہ مطلب ایک دم میرے ذہن میں سوال آیا کیونکہ بچپن سے ساتھ رہے ہیں, لیکن آج تک مجھے بھی یہ بات نہیں معلوم کہ آپ شاعری کب سے رہے. لگ بھگ آپ کی کیا ایج تھی ہوگی کہ جب آپ نے شاعری کی دنیا میں قدم رکھا آپ نے؟ میں شاعری دیکھیے آپ 2018 سے کر رہا ہوں شاعری, تو لگ بھگ یہ تو وہ بات ہو گئی کہ ہمارا جو پروڈکشن ہاؤس شروع ہوا تھا جو کہ ہر جگہ پہ موجود ہے, اے بی کریٹیوٹی کے نام سے ہمیں زیادہ پہچان ملی, وہ بھی 2018 میں ہی شروع ہوا. تو اسی کے ساتھ ہم دونوں ایک ساتھ اپنی زندگی کا سفر شروع کیا تھا جس میں آپ نے شاعری اور ہم نے پروڈکشن ہاؤس اور کریٹیوٹی ٹیم کے ساتھ آغاز کیا تھا. تو آپ یہاں سے آپ کی بات کریں. بہرحال میری بھی شروعات 2018 میں جو میں الحمدللہ قریب میں کہوں گا 17 سال کا میں تھا جب شروع میں نے شاعری کری 2018 میں. تو بہرحال جب میں نے پہلا کلام اپنا غدیر کی مناسبت سے پہلا کلام ہے میرا جو قصیدے میں کہا تھا, میں نے قصیدہ کہا تھا, تو بہرحال وہاں سے جیسا آغاز کیا وہاں پہ میرا ایک شعر بھی ہے کہ فکر پر کرم کیجے اے سخی علی مولا, میں شروع کرتا ہوں شاعری علی مولا. تو بہرحال وہاں سے میں نے آغاز کیا 2018 سے. اب یہ ہوتے ہوتے آج 2024 آ گیا ہے, 6 سال ہو چکے ہیں. تو بس چل رہا ہے سلسلہ مولا, بس یہ جذبہ میرا, یہ جستجو میری, یہ عقیدہ میرا قبول کرے, اور بس ایسی اپنا دعا ہم ہمیشہ کرتے ہیں کہ خاتمہ ایمان پہ ہو, اور بس مولا یہ اپنی خدمات کو ان کی بارگاہ میں قبول کرے. تو بہت ہی آج تک مجھے بھی معلوم نہیں تھا کہ ہم دونوں نے ساتھ میں سفر شروع کیا, کیونکہ ہر شاعر کے ساتھ آپ دیکھتے ہیں کہ
कोई ना कोई एक जोड़ीदार होता है कि जिसने अशआर लिखे हो और किसी ने पढ़े हो। हमारे पास हैदराबाद में भी, हैदराबाद के बाहर भी देखा जाए, दुनिया भर में मशहूर मारूफ मनक़बत खानों को भी हम देखते हैं, जैसे कि जनाब निज़ाम अब्बास नकवी साहब हो गए, तो उनके ज़्यादातर कलाम जो है सलमान आज़मी साहब मरहूम लिखा करते थे। अब ज़ीशान आबिदी, मजहर आबिदी, अरसलान आज़मी लिख रहे हैं। तो वैसे ही और बात की जाए रज़ा अब्बास ज़ैदी साहब की, तो उनको भी ज़ीशान आबिदी साहब या मजहर आबिदी साहब पीछे से लिख के देते। तो उसी तरीके से हर किसी का जोड़ीदार है। तो इसमें आपके साथ का जोड़ीदार कौन? जिस तरह से आपने कलाम लिखा हो और आपने बैठे बैठे कहा कि इसे मैं कसीदे के तौर पे करवाना चाहूँ, तो उसमें जो है उसमें कंपोजिशन की तरस डाली उसमें। और जोड़ीदार बहरहाल मैं अभी जितने मैं कसीदे कहा हूँ, जितने मनक़बत रहो या फिर जितने नौहे भी रहो, बहरहाल तो वैसे तो जोड़ीदार मेरा करीब दोस्त है जिसका नाम अली मेहदी ख़ान बरमारूफ वसी है। बहरहाल उनको मैं इंशाल्लाह अभी तो आगे जाके अगर मौला अता करेंगे तो माशाल्लाह से उनकी भी आवाज़ बहुत बेहतरीन, मौला अता उनकी आवाज़ पे ऐसा करे हुए हैं, मतलब एक पुरदर्द आवाज़ है। नौहा जब पढ़ते हैं तो नौहा लोगों के सीनों में उतर जाता है। मदहा जब करते हैं मतलब अपनी आवाज़ की मिठास से लोगों को खुश करते हैं। तो बहरहाल उन्होंने हमेशा से, और बेशक उन्होंने भी हमेशा मुझे हौसला अफजाई, बहरहाल एक दोस्ती के हिसाब से, मतलब कई ऐसे मोड़ आए जहाँ पे दोस्त की बहुत ज़रूरत थी, तो उस वक्त भी उन्होंने बहुत साथ दिया। तो मौला हबीब ने मुजाहिद के सदक़े में मौला ने सलामत रखे। तो उन्होंने एक जोड़ीदार, और अभी तक कलाम जैसा मैं कहता आया हूँ, अभी कह भी रहा हूँ कि मरसी ख़ान, कसीदे ख़ान, सैयद इफ्तिख़ार हुसैन आबिदी जो है शुरू से मुझे एक अपनी एक सपोर्ट रहे, एक शुरू से हर चीज़ में मेरा साथ दिया। तो उन्होंने भी मेरा कलाम पढ़ते हैं और इंशाल्लाह मौला चाहेंगे, मौला तो आगे भी पढ़ते रहेंगे। और इंशाल्लाह बस ये दो जनों को मैं कहूँगा कि हमेशा से मेरे साथ रहे, मेरे जोड़ीदार तो बहरहाल मैं नहीं कहूँगा, लेकिन साथ रहे इंशाल्लाह। और ऐसी सपोर्ट चलेगा, बस मिलके काम करेंगे। तो जैसे कि आपके जो जोड़ीदार आपके अजीज़ मोहतरम जनाब मेहदी अली ख़ान और वसी आगा, जिनके साथ हमने भी काफ़ी सारी बातचीत की, काफ़ी सारी गुफ्तगू की थी कि, और एक छोटी सी बात आप तमाम को कहना चाहूँगा कि इंशाल्लाह, क्योंकि हमारे पास देखिए हमारे शिया और जो है हमारी सोसाइटी से हमारे पास कोई अपने खुद की रिकॉर्डेड, जैसे कि अलहम्द हो गया या यासीन हो गई या आयतुल कुर्सी हो गई, इस तरह के सूरों की हमारे यहाँ की खुद की रिकॉर्डिंग अब तक नहीं हुई। तो इंशाल्लाह हमारी कोशिश जारी है कि हम वसी आगा के साथ इस पर हमारी गुफ्तगू चल रही थी, क्योंकि अब तक बात दबी हुई थी। आज ज़ाहिरन तौर पर हर एक बात खुल रही है, तो मैं भी आज ये बात खोल रहा हूँ कि इंशाल्लाह बहुत जल्द हम आप लोगों के दरमियान वसी आगा के साथ मिलके कोलैब कर उनकी आवाज़ में जो है ज़ियारत आशुरा हो गई, ज़ियारत वारिसा हो गई, ज़ियारत अहले यासीन हो गई, और ज़ियारत इंशाल्लाह आगे भी बहुत सारे काम है जो कि हम इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके सामने लाएंगे। तो ज़ैन भाई, बैक आपसे ये सवाल था कि अभी जिस तरीके के अभी 1-2 दिन गुजरेंगे तो फिर आएगी इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम की आमद का रोज़, तो हर शौरा अपना अपना कलाम पेश करेंगे। तो उसके हवाले से आप कोई अपना कलाम कि अभी लिख रहे हैं या आगे आने वाले, जैसे कि अय्याम फातिमिया हो गया, फिर आने वाला रजब है, तो उसके हवाले से आपने कुछ कलामात लिखे, और अगर आप लिखे तो मतलब आपको देने किसे आप देंगे, क्या करेंगे? जी भाई, अभी तो कलाम चल रहे हैं, अभी हबीब इब्न मज़ाहिर पे भी कलाम चल रहे हैं, अभी 11वें इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम के भी कलाम चल रहे हैं, अभी 7वें इमाम हुसैन आज़म अलैहिस्सलाम का भी कलाम चल रहा है। इंशाल्लाह रजब की भी तैयारी चल रही है। इंशाल्लाह रजब में अगर मौला चाहेंगे तो मैं इंशाल्लाह कलाम कह के दूंगा।
बहरहाल जैसे भी तरन्नुम जैसा मतलब रहेंगी उसके हिसाब से कलाम दूंगा इंशाल्लाह। चल रहा है समझिए अभी, इंशाल्लाह मौला चाहेंगे तो बेशक अगर मौला अता करेंगे तो कलामों का सिलसिला यहाँ से फिर उसके बाद तो शाबान है। जी शाबान में तो मौला हुसैन मौला अब्बास हर दिन एक नायाब है, हर दिन खुशी का दिन है और ख़ुद अपने वक्त के इमाम का महीना है। तो इंशाल्लाह हर मासूम अहले बैत के तमाम अहले बैत पे तमाम मासूम पे इंशाल्लाह कलाम कोशिश जारी रहेंगी कि हर किसी पे कुछ ना कुछ उनकी बिलखुसूस उनकी विलादत के मौक़ों पर, उनके जश्न के मौक़ों पर उनकी खिदमत में एक तोहफ़ा हदिया कर सके कि कलाम के रूप में, एक कलाम की शक्ल में, उनकी शायरी की शक्ल में, मौला की खिदमत में। बस यही नीयत रहती है। बस अब ये अलग बात है कि मौला उसके तुफ़ैल में हमें ऐसी इज़्ज़त दिला देते हैं कि जिसका हम कोई बहरहाल अदायगी नहीं कर सकते, लेकिन बस मौला से हाथ दस्त बस्ता गुजारिश है मौला बहरहाल ये हमारी खिदमत को कबूल करे, आपकी भी खिदमत, तमाम मोमिनीन की खिदमत कबूल करे और साल ब साल दिन ब दिन हमारा अक़ीदा बस बढ़ता ही रहे और हमारा खात्मा ईमान पे हो। तो जिस तरह से शाबान के हवाले से हो गया, रजब के हवाले से हो गया, तो तकरीबन हमने देखा है कि काफ़ी सारे शुअरा कराम बाहर देश विदेश में जाकर जिस तरह से आज हैदराबाद का नाम रोशन कर रहे हैं, बहुत सारे ऐसे शुअरा है कि जिनके अगर मैं नाम लेना शुरू करूं तो यहाँ पर रात ख़त्म हो जाएगी, लेकिन शुअरा की तारीफ़ और उनके नाम ख़त्म नहीं होंगी। तो वैसे ही मैं ये कहना चाहूँगा कि आपने भी कलाम शायरी शुरू की 6 साल हो गए लगभग, और इन पिछले 6 साल में आपके पहले कौन सा कलाम था जिससे आपको ज़्यादा पहचान मिली, और कौन सा ऐसा कलाम कि जिससे लोगों ने आपको ज़्यादा पसंद किया, सुनना पसंद किया? और सब ये तो बाद की बात है, लेकिन सबसे पहले ये बात है कि अब तक जिस तरह से कहीं बाहर, हैदराबाद से बाहर, अपने मोहल्ले से, अपने ज़मीन से बाहर जाकर कहीं पर आपने अभी तक कलाम पेश किए हैं या कसीदे खाने किए? जी मैं कलाम, पहले तो आपका सवाल ये था कि पहचान किस कलाम से मिली, तो बहरहाल पहचान तो बहरहाल हर कलाम अपनी अपनी पहचान रखता है और मुझे हर कलाम से एक अलग पहचान मिली है। लेकिन हर कलामों पे मैं कहूँगा कि कुछ दिन पहले जब पिछले साल मैंने कलाम में कहा था मौला अली की मुनासिबत से, मौला अली की विलादत के मौके पे जो कलाम मैंने कहा था, तो उस कलाम पे मुझे मैं समझूँगा मतलब हमारे जो उस्ताद हैं मोहसिन कमाल रज़ी साहब और उनके उस्ताद जो है अलंदा रज़ी साहब, उन्होंने मुझे मेरी हौसला अफजाई की और मेरी तारीफ़ करी कि कलाम मैंने अच्छा कहा है। तो मैं समझूँगा कि ये कलाम जो कहा था मैंने, उससे मुझे थोड़ी अलग पहचान मिली, क्योंकि हमारे उस्ताद तारीफ़ करना तो ऐसी बात हो गई कि जैसा मैं कोई चराग हो और वो आफ़ताब हो, और आफ़ताब चराग की तारीफ़ करना ये बहुत बड़ी बात है कि उन्होंने मेरी तारीफ़ करी। बहरहाल करम है वैसे तो मौला का शुक्र है कि मैं उस काबिल रहा, और मैं उनकी इंशाअल्लाह मौला चाहेंगे तो मौला उन्हें भी सलामत रखे, और मौला चाहेंगे तो इंशाअल्लाह ऐसी मैं अपनी जस्तजू जारी रखूँगा। तो जैसे कि मतलब कोई ऐसा महफिल आपने अब तक की कि जैसे हैदराबाद के दायरे के बाहर जाकर कोई ऐसी महफिल आपने अब तक की? हैदराबाद के दायरे से बाहर अगर कहेंगे तो हैदराबाद के बाहर मैंने ज़्यादा नहीं गया, क्योंकि यहाँ पे इतने मसरूफियात रहते हैं, और बहरहाल अभी तो आगाज़ है मेरा, उतना बाहर से अभी दावत आने का उतना तो भी बहुत दूर है। लेकिन हैदराबाद से बाहर मैं कहूँगा कि मैंने अकोला के जो महाराष्ट्र में जो है अकोला, वहाँ पे भी मैंने अपने कलाम पेश करे हैं। वहाँ पे भी मुझे मौला की तरफ से वो सादत हासिल हुई है कि मैं वहाँ पे भी अपने कलाम पेश करूँ, वहाँ के रोज़ों में भी अपने कलाम पढ़ूँ। तो बस अभी तक तो वहीं मैं गया हूँ। इंशाअल्लाह आगे चाहेंगा मौला तो इंशाअल्लाह
जहाँ खिदमत रहेगी वहाँ खैर पहुँच जाएगा इंशाल्लाह। बेशक इंशाल्लाह। तो जैसे कि आपका कोई ऐसा कलाम कि जिसे मतलब हर किसी को ख्वाहिश होती है कि मेरा कलाम फलां मनक़बत खां पढ़े, फलां मनक़बत खां पढ़े, तो इसी तरीके से आपका कोई ऐसा अपना दिली ख्वाहिश या दिली आर्ट है कि भाई मैं मेरा कलाम लिखूं और ये शख्स पढ़े, इस तरह से कोई, क्योंकि हर किसी की रहती है, क्योंकि जनरेशन ऐसा है कि आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो हर कोई सोशल मीडिया से इतना वो इन्फ्लुएंस हो चुका है कि वो देखता है हर किसी को अपना एक रोल मॉडल बना के चलता है। तो जैसे कि आपका तो जोड़ीदार है मौजूद, उसके अलावा भी आपके जोड़ीदार के अलावा किसी और को आपकी देने की नीयत? देने की नीयत बहरहाल जोड़ीदार तो है, मेरी तो सबसे बड़ी ख्वाहिश यही है कि आप जो बोले सोशल मीडिया तो मैं चाहूँगा कि वैसे तो आप बोल दिए हैं, फिर भी बोल रहा हूँ कि सोशल मीडिया में मैं चाहूँगा कि मेरा दोस्त ही पढ़े। मेरी ख्वाहिश है कि मेरा दोस्त सोशल मीडिया पे आके बहरहाल कलाम पढ़े अपने, मतलब जैसे चैनल आज सोशल मीडिया आप कह रहे हैं, तो देना तो बहरहाल दूंगा इंशाल्लाह मौला। वैसे तो एक बिलखुसूस कोई शख्स पे नहीं है कि इनको कलाम दो, बहरहाल इंशाल्लाह जहाँ जो जैसा चाहेंगे वैसे मौला तो जो पूछेंगा, जो जिनके बाद अगर कोई लेके आएगा तो मतलब सवाल मतलब कलाम की ख्वाहिश कोई करेगा तो बेशक मैं उस तक अपना कलाम पहुँचाऊँगा, क्योंकि एक मानना भी ये है कि कोई कलाम ख्वाहिश करता है तो उसकी तरफ से ज़्यादा शहज़ादी शायद चाहते हैं कि वो कलाम उससे लिखवाए। तो बेशक मैं हमेशा ऐसी कोशिश करता हूँ कि अगर कुछ मेरे तक बात आई कि मतलब कोई ख्वाहिश कर रहा है कलाम के लिए, तो इंशाल्लाह मैं पूरी कोशिश कर उन तक कलाम पहुँचाता हूँ इंशाल्लाह। जी माशाल्लाह। तो मतलब जैसे कि रजब के हवाले से, और जैसे कि आपने कहा कि मौलाए कायनात के हवाले से भी आपके अशार कलाम लिख रहे हैं, तो इन आने वाले ये अय्याम यौम आमद मौलाए कायनात के हवाले से जो आप कलाम लिखेंगे या मनक़बत लिखेंगे तो वो आप किसे देंगे, कुछ इस तरह से, या हमेशा किसे देते आए? हमेशा अभी तक तो मैं बस हमारे जो खालू है बहरहाल सैयद इफ्तिखार हुसैन आबिदी मर्ज़ी ख़ान खसीद ख़ान, बहरहाल उनको ही देते हुआ आया हूँ। मतलब खसीदों में आप रजब कह रहे हैं तो खसीदों में मैं उन्हें ही दिया हूँ, और इंशाल्लाह आगे भी इंशाल्लाह मैं उनको ही दूंगा। अगर कोई खसीदा मुझसे कहा जाएगा, मैं अगर कहूँगा कोई खसीदा ना तो मैं उन्हीं को दूंगा इंशाल्लाह। रही बात दोस्त की तो और दोस्त को दूंगा, वो बहरहाल अभी तो आउट ऑफ है, तो इंशाल्लाह उन्हें भी कलाम दूंगा, वो भी पढ़ेंगे। और वैसे तो नहीं है कोई पर्टिकुलर पर्सन पर कलाम है, अहले बैत की मदहा है, जिसे पसंद आ जाती है बस मौला जो कलाम पे इनायत कर देते हैं, हर कोई पढ़ने लगता है, हर किसी की दिल की धड़कन बन जाती है। तो बहरहाल कलाम दूंगा अगर, तो बहरहाल अभी के लिए इंशाल्लाह, और हम अभी तो आगाज़ है और इंशाल्लाह आगे भी सैयद इफ्तिखार हुसैन आबिदी जो हमारे खालू भी है, जो मर्ज़ी ख़ान भी है, तो मैं उनको भी दूंगा और इंशाल्लाह। इंशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है। और तकरीबन आपने अपना इतना वक्त हमें दिया और हमारे साथ आप मौजूद रहे, अपनी बहुत सारी ऐसी बातें भी आपने सामने लोगों के सामने दरमियान में पेश की। मैं यही एक चाहूँगा कि हर बच्चा अपने जो है घराने वाले कोई भी हो, वो पहले यही चाहता है कि मेरा बच्चा बड़ा होने के बाद कोई डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। वो होती थी पहले की बात, लेकिन आज के दौर में देखा जाए तो हर कोई सोशल मीडिया के इस दौर में भगदौड़ सी मची है कि मैं बनूंगा तो नूर खान बनूंगा, मैं बनूंगा एक मर्ज़ी ख़ान, या मैं बनूंगा तो एक जाकिर बनूंगा। तो इसी की भगदौड़ में आज लोग शायरी जैसी अजीम तरीन चीज़ को पीछे छोड़ गए। क्योंकि हमारे पास हमारे शहर हैदराबाद डेक्कन की अगर बात करूं तो बिलखुसूस यहाँ पर बहुत सारे ऐसे शहराए कराम गुजरे हैं। और अगर हमारे हिंदुस्तान की हम बात करें, हमारे मुल्क की बात करें, तो हमारे पास सबसे बड़ी चीज़ जो कि आज उनके कलाम को लेकर काफ़ी सारे नए नए शहरा अपना एक कलाम बना रहे हैं। उनकी मतलब एक एक काफिया, एक एक रदीफ को लेकर अपना एक नया कलाम लिख रहे हैं, जो कि मिर्ज़ा अनीस, मीर अनीस और मिर्ज़ा दबीर सरकार रहमतुल्लाह अलैह के जो जिनका शायरी की दुनिया में वो बहुत बड़े अपने आप में एक बड़े फनकार हुआ करते थे
کہ اب ان کے بعد ایک دور گزرا جیسے کہ پاکستان اور ہندوستان کا بٹوارا ہوا کرا، اس میں کچھ شعراء وہاں چلے گئے، کچھ یہاں رہ گئے تھے، جس میں سے استاد شہید صدیق جعفر مرحوم بھی تھے، جنہوں نے بہت سارے اتنے کلامات لکھے کہ آج وہ کلام جب بچہ سنتا ہے تو اس کے اندر ایک الگ طریقے کا جوش پیدا ہوتا ہے کہ بھئی یہ شاعری ہے کس بات کی، کہ اتنی بڑی چیز انہوں نے کتنے چھوٹے سے الفاظ میں کہہ دی. تو یہ شاعری کو سمجھ پانا تو عام انسان کی بس کی بات ہے نہیں. یہ ہم جیسے لوگ بھی شاعری بہت ہی کم سمجھ پاتے ہیں، کیونکہ یہ شاعروں کا دماغ کوئی نہیں پڑھ پاتا، نہ ہی ان کی سوچ تک ہم جا سکتے ہیں. یہ آپ لوگ کا الگ ہی جذبہ، آپ لوگ کا الگ ہی کرم ہے مولا کا آپ لوگ پر. تو یہ بات ہے کہ جس طرح سے یہاں پہ ہمارے حیدرآباد ڈکن میں بھی بہت سارے مشہور و معروف شعراء کرام گزرے ہیں، اور ابھی جیسے کہ حال ہی میں 1-2 سال پہلے جیسے میر داور علی داور صاحب بہت ہی عمدہ اور بہت ہی اعلیٰ ترین شاعر تھے، جنہوں نے وفات پائی ہے. لیکن اگر شاید آج وہ ہوتے تو ہماری وہ سعادت تھی کہ ان کے ساتھ بھی ہم حسرت تھی کہ ان کے ساتھ بھی کچھ بیٹھ کر اسی طریقے سے گفتگو کرے. تو اور بھی ہمارے بہت سارے شعراء ہیں، جیسے کہ اختر زیدی صاحب قبلہ مرحوم ہیں، کہ وہ بھی ایک اپنے لیول کے بہت بڑے عمدہ ترین شاعر ہیں. ابھی موجودہ دور کے بھی جیسے کہ محمد علی وفا صاحب ہو گئے، آغا سروش صاحب ہو گئے، محسن کمال قبلہ صاحب، اور منظر الیاس صاحب قبلہ، وہ دیگر اتنے سارے شعراء ہیں کہ جن کے نام لیتے لیتے میں بولتے جاؤں گا اور تو یہ شو طویل ہوتا جائے گا. انشاءاللہ ہم اگر آپ لوگ کی ساتھ رہے گی، مولا کا کرم، آپ لوگ کی دعا رہے گی، تو ہم کوشش کریں گے ان تمام شعراء کو اسی طرح سے روبرو کرا کر آپ لوگ کے درمیان پیش کریں انشاءاللہ. اب یہاں پہ میں آپ لوگ کی زحمت تمام کر رہا ہوں. بس آخری ایک سوال ہے، یہ میری دل کی بھی خواہش ہے، کیونکہ میں آپ ہمارے اپنے ہو، دوستانہ بچپنے سے ہے، ساتھی دار وہ ہمارے جوڑی دار بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے بھی میری ذاکری میں کافی مدد کی. تو بس میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اپنا کوئی ایک کلام یہاں ہمارے درمیان اور پبلک کے درمیان مدح محمد آل محمد میں پیش کرے، تاکہ اس سے ہم خوشنودی حاصل ہو کہ ہم بھی اس عبادت میں جو ہے اس طریقے. ابھی تک تو جتنی بات گفتگو ہوئی وہ سب ایک طرف ہے، لیکن یہ مدح خوانی، یہ ثنا خوانی، یہ اپنے الگ جگہ، کیونکہ ان کا جذبہ، ان کی جو محبت ہوتی ہے اہل بیت سے، وہ اس کو اپنے ایک اشعار میں لکھ دیتے. ہم سوچ نہیں پاتے کہ لوگ نے کیا بات کہی، لیکن وہ سوچتے سوچتے جب ہم وہ بوڑھے ہونے آتے تو تب ہمیں بات پتہ چلتی ہے کہ یہ الفاظ کے معنی یہ تھے. یہ بہت باریکیاں ہوتی ہے، خافیہ، رفدی، وہ بہت ساری چیزیں. تو بس اتنی سی آخری خواہش ہے، گزارش ہے انشاءاللہ پیش کروں گا. آپ کی کلام پیش کرنے سے پہلے میں یہ ایک بات کہہ دوں کہ آپ نے یہ کہا ہے کہ پہلے لوگ ڈاکٹر، انجینئر سب بننا چاہتے تھے، آج بہرحال وہ پرانی بات ہو گئی. تو بہرحال میں یہ کہوں گا کہ شعراء کوئی شعر بھی کہہ رہا ہے، کوئی نوحہ خان بھی بن رہا ہے، کوئی مرثیہ خان بھی بن رہا ہے، کوئی ذاکر بن رہا ہے، کوئی قبلہ، بہرحال جس کی بھی جو بھی خدمت کر رہا ہے، ساتھ ہی ساتھ ہر کوئی یہ بھی کرے کہ دنیاوی ساتھ میں ڈاکٹر اگر کوئی بننا چاہے تو ڈاکٹر بھی بنے اور مرثیہ خان بھی بنے. اور اگر کوئی نوحہ خان بن رہا ہے، اس کو انجینئر بھی بننے کا شوق ہے تو انجینئر بھی بنے، نوحہ خان بھی بنے، کیونکہ بے شک مولا کی انشاءاللہ ان قریب مولا کا ظہور بھی قریب ہے. انشاءاللہ امام حجت عصر جب آئیں گے تو بے شک انہیں ایسا نہیں ہے صرف نوحہ خان کی ضرورت پڑے گی، اسے انجینئر کی بھی ضرورت پڑے گی، انہیں ڈاکٹر کی بھی ضرورت پڑے گی. تو آپ ایسا نہ ہو جائے کہ آپ شاعر بن جائے، شاعری میں چلے جائیں تو اپنا جو آپ کا دنیاوی جو ہے جیسا کوئی انجینئر بہرحال یہ سب چھوڑ دے، صرف شاعری میں چلے جائیں. جو ڈاکٹر بننا ہے وہ سب چھوڑ دے، صرف شاعری یا نوحہ خوانی یا مرثیہ خوانی دونوں اگر ساتھ لے کے چلیں گے تو انشاءاللہ ہماری قوم کی بھی بہتری رہے گی، اور انشاءاللہ کمائی کا ذریعہ بھی بنے گا، کیونکہ گھر کی کفالت بھی ضروری ہے. ایسا کئی بار ہو رہا ہے، وہ بھی ایک عبادت ہے کہ گھر بھی دیکھنا ہے ہمیں، اور ساتھ میں قوم کے لیے کچھ کرنا بھی ہے، اور امام کی خدمت میں اپنی خدمت انجام کرنا ہے. تو بہرحال ہر چیز کو ساتھ لے کے چلیے، ایسا نہ ہو جائے کہ
ہم بس شاعری میں رہ جائیں اور گھر چھوڑ دیں. گھر میں لوگ مطلب ایسا نہ ہو جائے کہ امام آ کے یہ سوال کرتے بے شک نوحہ خوانی آپ کرتے تھے, بے شک آپ شاعری رہو ذاکری کرتے تھے, لیکن گھر کے لیے کیا کرتے تھے؟ تو گھر بھی ساتھ میں دیکھا جائے, خود کمائی اپنی سیلف اپنا بھی دیکھ لیا جائے, اور ساتھ میں شاعری ذاکری نوحہ خوانی مرثیہ خوانی ساتھ میں کرے, دونوں ساتھ لے کے چلے. بالخصوص جوانوں کے لیے یہ ایک میسج رہے گا انشاءاللہ. اور کلام کی آپ نے جو خواہش کری ہے تو وہی کلام سنا دیتا ہوں جو میں نے آپ کو کہا تھا کہ جس پر میرے استاد جو ہے علمدار رضوی صاحب, شاعر حجت عصر علمدار رضوی صاحب کا جو مجھے کلام پہ انہوں نے تعریف کری ہے, تو وہی کلام سب کے سامنے پیش کر دیتا ہوں انشاءاللہ. رجب میں بھی رہیں گی مطلب حاضر کرتا ہوں. دیکھیے گا کہ ہوا بھی شکر کے سجدے میں خم ہوئی ہوگی, ہوا بھی شکر کے سجدے میں خم ہوئی ہوگی, علی نے سانس جو کعبے میں پہلے لی ہوگی. ہوا بھی شکر کے سجدے میں خم ہوئی ہوگی, علی نے سانس جو کعبے میں پہلے لی ہوگی. تو سکون کعبے نے صدیوں کے بعد پایا ہے, سکون کعبے نے صدیوں کے بعد پایا ہے, خدا کے حمد کی آواز آ رہی ہوگی, خدا کے حمد کی آواز آ رہی ہوگی. تو علی کے قدموں کا بوسہ ملا ہے پہلے مجھے, علی کے قدموں کا بوسہ ملا ہے پہلے مجھے. زمین کعبے کی دنیا سے کہہ رہی ہوگی, زمین کعبے کی دنیا سے کہہ رہی ہوگی. تو کھلا ہے کعبے کا در, منہ کو ڈھانپ لو موسیٰ. کھلا ہے کعبے کا در, کھلا ہے کعبے کا در, منہ کو ڈھانپ لو موسیٰ. یہاں پہ طور کے جیسی ہی روشنی ہوگی, یہاں پہ طور کے جیسی ہی روشنی ہوگی. تو آخری شعر پیش کر رہا ہوں, دیکھیے گا کہ علی کو گود میں لینے وہ جب چلے ہوں گے, علی کو گود میں لینے وہ جب چلے ہوں گے, علی کو گود میں لینے وہ جب چلے ہوں گے. نبی کے ساتھ خدائی بھی چل رہی ہوگی, نبی کے ساتھ خدائی بھی چل رہی ہوگی. مختار ہے کہ کرو جو جشن علی, کرو جو ذکر علی زین مسکرایا کرو, کرو جو ذکر علی زین مسکرایا کرو. ہنسی یہ تیری کسی کے لیے چھری ہوگی, ہنسی یہ تیری کسی کے لیے چھری ہوگی. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہم صلی بہت ہی پرنور عزم. ابھی موسم بہت ہی اچھا ہو چکا ہے کہ آپ نے اتنے پیارے جو کلام لکھے اور ہمارے سامنے آپ نے پیش کیے. اور میں نے آج تک جس طریقے کی ان کی کلام پیش کرنے کا انداز ہے, ان کا جو شاعری کا انداز ہے وہ بہت ہی الگ ہے. ہر کوئی اپنے اپنے فن میں الگ الگ طریقے سے پڑھا, لیکن انہوں نے ایک کلام لکھا تھا, وہ اگر رحمت نہ ہو تو وہ سنا دیجیے گا کہ مولا علی کی جو ہمارے یہاں پہاڑ ہے, مولا علی کو ہے, مولا علی جو بارگاہ مولا کائنات ہے, وہاں پہ جانے کے واسطے پہلے دروازہ ہے شہزادہ قاسم کا, جس علاوے کے نام سے جانا جاتا ہے. تو آپ نے جو اشعار کہا تھا کہ شہزادہ قاسم کا اور مولا کائنات کا جو ہم میل تھا, جی بنیاد علاوے کی کس طرح پڑھی پہاڑ کے حوالے سے, اس کا اگر آپ کو یاد ہو اگر تو آپ پڑھ لیجیے, ورنہ تو ہم ویڈیو کے اینڈ میں انشاءاللہ تعالیٰ وہ کوشش کر کے ایڈ کر دیں گے کلام آپ کا. جی وہ مصرع یہ تھا, بہرحال اس کا مطلب تو یاد نہیں آ رہا, کہ ہاں یاد آ گیا کہ کلام یہ تھا کہ وغا کے واسطے جب آ گئے جری قاسم, وغا مطلب عرض ہے کہ وغا کے واسطے جب آ گئے جری قاسم, دکھائی دینے لگے ہو بہو علی قاسم,
दिखाई देने लगे हूबहू अली क़ासिम। देखिएगा मुझे भी आशिक़ खान से बहुत निस्बत है, बहुत एक दिली लगाव है। जो अपने मौला अली पहाड़ से पहले जो सीढ़ियों के पास आगाज़ में आता है तो उसी कलावे उसी आशिक़ खाने के लिए शेर कहा था कि विक़ा के वास्ते जब आ गए जरी क़ासिम दिखाई देने लगे हूबहू अली क़ासिम। तो बिना ये रखी अलावे की सोच कर शायद, बिना ये रखी अलावे की सोच कर शायद, चराग़े कोहे अली की है रोशनी क़ासिम। चराग़े कोहे अली की है रोशनी क़ासिम। माशाअल्लाह। ये मिसरा बहा जब हो गया था और इंशाअल्लाह हर साल खिदमत अंजाम करते हैं। और आशिक़ खाने में मौला ये शरफ दे रहे हैं कि वहाँ भी कलाम की सआदत पेश करें। बस चल रहा है। माशाल्लाह ज़ैन भाई, मैं आपका बहुत शुक्रगुज़ार हूँ तहे दिल से। मैं कुल हमारी टीम मोहरे विलायत और टीम प्रोडक्शंस की जानिब से आपका तहे दिल से शुक्र अदा करता हूँ कि आपने अपना कीमती वक्त निकाल कर हमारे साथ इस शो में आए। और मैं तमाम व्यूवर्स से भी अब रुख़सत लेना चाहूँगा। आप तमाम से दस्ता मारूज़ा है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त अहबाब से, फैमिली मेम्बर्स में हमारे वीडियोस को शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और एक चीज़ है कि इतने दिनों से हम लोग एक्टिव नहीं रह पाए क्योंकि कुछ वजूहात के चलते, और फिर मुहर्रम भी था, अय्याम अज़ा भी चल रहे थे, जिसके चलते हम हमारे वीडियोस पोस्ट नहीं कर पाए। इंशाअल्लाह ताला अब यहाँ से हम लोग का सिलसिला फिर शुरू हो जाएगा। फिर हम इसी तरीके से आप लोग की खिदमत में हाजिर होते रहेंगे और आप लोग के साथ यूँ ही दीन अहले बैत और मदह खानी अहले बैत के हवाले से इसी तरीके से और प्रोग्राम्स आपके दरमियान लेकर आएंगे। तब तक के लिए वलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू या अली मदद। बिना ये रखी अलावे की सोच कर शायद, बिना ये रखी अलावे की सोच कर शायद, चराग़े कोहे अली की है रोशनी क़ासिम।